بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. پاکستان تحریک انصاف یوتھ ونگ کے سینئر رہنما صاحبزادہ سید علی حیدر حسنی نے تحریک انصاف کے مرکزی رہنما اعجاز چوہدری سے ان کی رہائش گاہ پر ایک اہم ملاقات کی. ہمارے ڈویژن بیورو چیف اعجاز کے مطابق اس ملاقات میں اہم سیاسی امور اور کارکنوں کے مسائل پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا. اعجاز چوہدری نے سید علی حیدر حسنی کی پارٹی کے لیے دی گئی خدمات کو خوب سراہا. انہوں نے مزید کہا کہ آپ جیسے نوجوان پارٹی کا سرمایہ ہیں اور ان کی خدمات کو کبھی بھی فراموش نہیں کیا جا سکا. اس موقع پر شان اقبال، رانا زبیر اور دیگر بھی اس ملاقات میں موجود تھے.